زاغ میں پیدا بلند پروازی، ہوئی نہ زاغ میں پیدا بلند پروازی، خراب کر گئی شاہیں بچے کو صحبت زاغ۔ حیا نہیں ہے زمانے کی آنکھ میں باقی، حیا نہیں ہے زمانے کی آنکھ میں باقی، خدا کرے کی جوانی تیری رہے بے داغ۔ واجب الاحترام عزت بزرگ و دوستو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حمد و ثنا پتشن بیش بہا درود و سلام ٹائٹس پیغمبر حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پٹھ۔ میں عزیزو حضرت آدم علیہ الصلات والسلام ہن تشریف آوری پٹھ یس اسلام یس یم دین اچ دعوت یم شریعت اچ دعوت یم رب سنز دعوت اور ربس کن دعوت یس حضرت رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم رود دیوان، یہ دعوت روز آدم علیہ الصلات والسلام نے پٹھ تی جاری، اور ہر اک پیغمبر ہر اک نبی اس دعوت یہ دیوان کہ کن زنیون کن مانیون اخ پروردگار، اور بے امساتن یس پیغمبر اس امساتن یس نبی اس یہ اس پنس قومس یہ ودان کہ باشسمو پروردگار سن طرف اخ نبی اخ پیغام سوزن وول، بہسا چھس تہ پہ پروردگارن چھنس بہ سوزمت نبی بنائت یت قومس اندر، اخ انیو مے پہ ایمان بے انیو پروردگارس پہ ایمان، اللہ تعالی زنیون کن اللہ رب ذوالجلال زنیون کن وحدہ لا شریک، یمس نو کا شریک شکی۔ گو نبی علیہ الصلات والسلام اس دعوت دس کلمچ لا الہ الا اللہ، یہ دعوت اس دیوان آدم علیہ الصلات والسلام، یہ دعوت دس نو علیہ الصلات والسلام، یہ دعوت دس لوط علیہ الصلات والسلام، یہ دعوت دس شیس علیہ الصلات والسلام، یہ دعوت دس شعیب علیہ الصلات والسلام، یہ داؤد یہ دعوت چھ دیوان ادریس علیہ الصلات والسلام، یہ دعوت چھ دیوان حضرت داؤد علیہ الصلات والسلام، یہ دعوت چھ دیوان حضرت صالح علیہ الصلات والسلام۔ میں عزیزو یہ دعوت چھ دیوان حضرت ابراہیم علیہ الصلات والسلام، حضرت اسماعیل علیہ الصلات والسلام، حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اور حضرت موسیٰ علیہ السلام، حضرت عیسیٰ علیہ الصلات والسلام، اس سلسلہ رو جاری، اور یہ تامت نبی علیہ الصلات والسلام پیغمبر دنیا پر سوزنا آئے تمو تی دس یہ دعوت کہ زنیون زنیون کن وحدہ لا شریک، زنیون اخ خدا شو یس وحدہ لا شریک خدا شو تس مت ٹھہرے تون شریک۔ یہ دعوت روز مسلسل جری۔ میں نے عزیز بزرگ اور دوستو ہاں ایسا روز فرق یس پیغام ہے تیوانوس تم ساتن اس نبی پیوان تسلیم کر، اگر یت دورس تامت کم و بیش اخ لچھ ژو ساس انبیاء علیہ الصلات والسلام، اور اسہ چھن اکوئی نبی ات مانن کی، اسہ چھن نبی علیہ الصلات والسلام ات مانن کی، اسہ چھ نبی علیہ الصلات والسلام ہند شریعتس پہ عمل کرن، لیکن ایمان چھ اس آنن پرت اکس نبی اس پہ کہ جو نبی دنیا کے اندر آئے وہ برحق تھے، تم کیا اس برحق، لیکن جو ان کی شریعت تھی یس شریعت یس دعوت دس موسیٰ علیہ الصلات والسلام، یس دعوت دس عیسیٰ علیہ الصلات والسلام، یس دعوت دس داؤد علیہ الصلات والسلام، کسی نے انجیل کے تحت دعوت دی، کسی نے زبور کے تحت دعوت دی، کسی نے تورات کے تحت دعوت دی، ہم نے ان سب تینوں کتابوں کو برحق مانا، لیکن عمل یس اس کرن چھ سچ اس کرن یس نازل گئی کتاب پروردگارن یس نازل کتاب کر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ تات کتاب پہ چھ اس عمل کر گو یم تری کتاب پات کن گزرائے، یعنی کہ یم تری کتاب تہ نازل گئی قرآن پاک سیت آت مز گئی تحریف، امن ترین کتابن مز آو قلم چان، امن مز آو رت و بدل کرن، حرف آئی کن جائے آو گھٹاؤن کن جائے آو بڑھاؤن اور کن جائے آو کی تی کرن، گو امن کتابن منظرود
یہ اتار چڑاؤ گژھان سانہِ کلمٕکہِ ذٔریعہٕ لیکن قرآن پاک چھُ سُہ وٲحِد کِتاب یَتھ کِتابہِ اَندر نہٕ آزٕچ تامَتھ قلم تہِ ژاو نہٕ یَتھ کِتابہِ اَندر نہٕ زبر زیر تہِ آے بدلیٛاے نہٕ یَتھ کِتابہِ اَندر نہٕ کانٛہہ حرف آو بدلاونہٕ کہِ یہِ چھُ وٲحِد کِتاب کیٛازِ اِنا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ اللہ کی کتاب ہے اللہ تعالیٰ نے پانے ذمہ داری نمت اس کی حفاظت میری ذمہ ہے اسی لیے اتھ ہیوک نہ کہیں بدلائیت کہ میرے عزیز بزرگو اب مسئلہ ہے اس قرآن پاک اچھو اتھ پہ پرت مسلمان عمل کریں بس بار بار یہ چیز عرض کرنا لیکن بدقسمتی یہ کہ اس سمجھ یوان کی اس بوزان تہ سٹھا پران تہ سٹھا لیکن عملی ہن کمی یہ ذہنس مز یہ چیز روزان کہ قرآن پاک بوز آز پروا چن کی ول پگہ کرو عمل آز بوز آیت پگہ کرو دوی دوی ژور دوی آپ کرو عمل نماز اذان چھ گژھان یہ دپان آز پر نہ کی پگہ پر لیکن مے ونو خدا را یہ انسان اگر امس ونو ژے بوش لجمس آز بت چھ کھیون امس دپو ول بوش چھ لجمس پروا چن کی صبر کر ول صبحس کھک آز کر کم یہ چھ ماننے خاطر یہ چیز تیار گو یہ چھ امس ظاہری نقصان باسان کیا اگر نہ مے بت کھیو کی بوس بوش ہوت مے چھ پھاک لگ و یا مے چھ بوچ لجمس بہ ہیک نہ بی اکھ گھنٹ انتظار کرت کی اگر مے صبر بی کور اکھ گھنٹ انتظار بی کور اکھ گھنٹ نتیج نے ری کی بما ہیک مرت مین جسم مز ما ہیک جان تہ نیرت اگر نہ مے کھیو چو کی گو ظاہری نقصان ام ساتھ نہ امس یہ باسیو یہ چھ فل فور بت کھیوان یہ چھ فل فور چائے چوان لیکن ام ساتھ نہ امس ونان چھ قرآن پاک پر یہ ونہ خاطر ام سندس ذہنس مجھے یوتھ یوت آسا ول پروا چھ کی آز بوز قرآن پاک صبح حض کرو عمل پروا چھ کی نماز حض پری آز پروا نہ حض کی ولو صبح حض پرو نماز گو یتنس ظاہری نقصان بت نہ کھینس چائے نہ چینس تریش نہ چینس ظاہری نقصان یوان اتھ کہ مے ہیک کینہہ گژھت میانس صحتس پہ اثر نماز نہ پرنس قرآن پاکس پہ نہ عمل کرنس پہ امس ظاہری نقصان باسان کی لیکن میرے عزیز بزرگ اور دوستو اللہ تعالیٰ وچھا اللہ تعالیٰ وچھان فائل ریکارڈ لکھنے کرامن کاتبین یعلمون ما تفعلون یم کرامن کاتبین تہذ تہ مین فائل تیار کران یم ونکینس اس پردس مز بہت یعنی کہ سان اچھن پہ تیت پرد ونکینس اس ہیکو نہ فرشتہ وچھت کی فائل گئی ریکارڈ فائل بناونے اس نو تہ مے بظاہر بوزنہ کی لیکن ام سات میانہ جسم مز پگہ جان گھس نیرت یل فائل بروکن پہ کیاز آز ما زندگی تر ما زندگی لگا زندگی کب ختم ہو جائے گی زندگی کب گزر جائے گی کسی کو پتا نہیں ہے موت کبھی بھی آ سکتی ہے موت کسی بھی وقت موت چیز تو بوس پچ میں لٹ کر آرز موت چیز تو خود مالی چل جائے کھیل مز کڑیو چیرت اک موت کبھی بھی آ سکتی ہے یعنی فائل امس برکن پہ اس نے امس اس ام یہ کریو ٹال مٹول ول پروا چھ کی آج چھ سردی صبح فجر پرنے کی ول صبح پرو فجر پروا چھ کی گو امس آیا ظاہری نقصان بولنے کی فل فور فرشتوں نے اس گناہ کو ریکارڈ کیا یلی برکن امس یہ کتاب ہی تراؤن یلی کتاب وچ یلی فائل وچ اچانک یلی امس اچ کھولن امس سل چیخ نیرت مالی حاضل کتاب لا یغادر الصغیر ولا کبیرتا الا احصاها افسوس یت کتاب کیا گو یم نے لکڑ گنا ترو بوڑ گنا ترو می فلانی سید مزاق کریو اد می تم ساتن سردی اس لجمس می دپیا بو پر پد نماز س کاتی جا یت فائل مز ریکارڈ گمس اللہ تعالی دمس او یما اس می نگران یما اس می نگار یما یا اس می سیکورٹی اس می لگو مت اس یم نہ ہکان گڑبڑ کرے دنیا کی سیکورٹی گڑبڑ کر سکتی ہے دنیا کے لوگ گڑبڑ کر سکتے ہیں لیکن اللہ کے فرشتے کبھی گڑبڑ نہیں کرتے ہیں حضرت اسرافیل علیہ الصلوۃ والسلام کس فرشتے چھنس تمس کیا آرڈر تمس کیا حکم چھ تمس چھ حکم یم ساتن قیامت ای اللہ تعالیٰ دی کرس حکم دپس میانہ فرشتہ سورس دی پھوک کیا دی آواز آس تم ساتن عجیب و غریب اکھ آواز ای یم ساتن قیامت برپا گژھ
أمس آي ڈیوٹی دین سیویز یہ سورس پھوک أم دوم اگر اللہ تعالیٰ کن زادن آرڈر دیت مے گئی معمولی او اکھ سیکنڈ گو مے ژیر ببن پروردگار سن نافرمان أم تل سور تھون اتھس نو سچ پرارایت پھوت حضرت اسرافیل علیہ السلام یہ چھنا از یانس مس چھنی بین لائق ہے اس کا کہ اس بین یہ چیز کی لیکن جب ہم قران کو دیکھ کر پڑھتے ہیں یعنی کیا شدہ حواس مز ہے کہ کات یہ کد بے لیکن جب ہم حدیث کھولتے ہیں الیس حدیث پران چھو الیس قران پران چھو جب ہم ان کتابوں کا مطالعہ کرتے ہیں تم صادر سے سائے اش کھلان اسرافیل علیہ السلام چھ بیت ات پوئٹ ہت سور اتس مز ہے یتھوی اللہ تعالی حکم دی بجم پھوک کیا اگر نو سور تلی کی اتس مز اللہ تعالیٰ دی آرڈر پچھ سور اتس مز تلن گوڑ پچھ ات تھاون ات پوئٹ آج چھ پھوک دن ات لگنے کی سیکنڈ اسرافیل علیہ السلام چھ فرماوا کہ اگر میں یہ چیز کر اور ببن پروردگار اس نش نافرمان میں باغی بن جاؤں گا اس لیے بہتر یہ ہے کہ میں پہلے سے ہی سور اپنے ہاتھ میں لے کے رکھوں گا اسرافیل علیہ السلام اس تھوم سور اتس مز جی انتظار اس کر کر پروردگار میں حکم بجے مت سور اس پھوک قیامت برپا ہو جائے یہ ہے اللہ کی سیکورٹی یہ چھ رب سن سیکورٹی یہ چھ رب سن قائم اللہ تعالیٰ نے جو نگران رکھے ہیں اللہ تعالیٰ نے جو فرشتے رکھے ہیں یم ہیکن نہ گڑبڑ میں عزیز بزرگ اور دوستو کرت یہ یہی کا کریک سیل پگا تو ایت اللہ تعالی بچائیں پروردگار کرین ایسا نہیں حفاظت یہ کریک سیل پگا نہیں مال ھذا الکتاب لا یغادر صغیر ولا کبیرۃ الا احصاها یہ قران کی ایت افسوس کیا گویا ات کتاب ان چر کا چیز ہی درومت کی وچ مسئلہ یس قران پاک زبان چ کل عمل کریں گے نماز پڑھنی ہے پڑھنی ہو کیا شن پڑھنی کی لیکن کل پڑھیں گے مگر کل وچھا کس کل کسی نے نہیں دیکھا ہے کل کسی نے نہیں دیکھا ہے دیکھا ہے الکیس من دار نفس و عمل لما بعد الموت سب سے عقل مند شخص چھ سو یس مرن برو مرنش تیاری کران چھ موت کبھی بھی آ سکتی ہے اش وکین جمعہ نماز پڑھیں وہ میں پر نماز مگر کیا پتہ بہ ہکا یہ گارنٹی تو یہ پر بھی ہے بنت کہ بہ ہکتا ہے نماز پر نہیں بتا سکتا ہوں کہ موت میرے ہاتھ میں تو نہیں ہے موت کبھی بھی آ سکتی ہے وہ چیز خود میں ہے پر کیا پتا بہ کا بون وسیت کن کے واسن اللہ کے دستے قدرت میں گو میچو یوس ٹائم میں ملان چو اس میول نہ اس صبح صبح فل نہ صبح اس چے چائے تے یہ صبح چائے اس اخری صبح پنی زندگی ہن سمجھن تب جا کر ہماری زندگی بن سکتی ہے اس یہ زیانس مست تاون آج جمعہ یہ شاید میں زندگی ہند آخری جمعہ ول کرو توبہ بس کرو آوزری تب جا کر ہم بچ سکتے ہیں یہ ہم اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں سکھایا ہے تم پچ پریکٹیکلی ہے دیوان سین اولیاء کرام بزرگان دین نے تو پریکٹیکل کر کے دکھایا ہے کیا ہر زہر سمجھو پنی زندگی ہند آخری زہر سمجھا چا کہاں پلس کیچ پر آز پڑھنے کی صبح سز کرو انشاءاللہ انشاءاللہ مطلب کیا ہو اگر اللہ نے چاہا خدا زن یس نے کہ منش امس آسا یور زینس من امس کر پگہ کم امس رو زینس مز امس عدی بنمت ان شاء اللہ عدی امس پتہ یہ ان شاء اللہ مطلب کیا ہے اگر اللہ نے چاہا اگر اللہ نے نہیں چاہا تو ہاں وہ بھی سی تل مسئلہ بالکل نا خدا یس کی بہت ام صبحس کیا ام بہت ام صبحس کوت صبحس نماز ام پچ کر ان شاء اللہ ام بہت صبحس خدا اگر اللہ نے چاہا اگر اس خدا نے یوس باز ہم صبح اگر نہ خدا نے یوس نے کہ کیا کر تو وہ یوس موقع سے میولی ویکنس یم گھنٹ یا منٹ سے میولی ویکنس تو اس کو کہ نہیں مت سمجھ لو انشاءاللہ کر تو پتہ لیکن نماز کے بعد توبہ استغفار کرنا پت کر تو انشاءاللہ لیکن خالی جو ہے انشاءاللہ سے کام نہیں چلے گا میرے عزیز بزرگ اور دوستو زندگی شو یس زہر اس صبح و فجر اس میلاو یہ زندگی ہند آخری فجر سمجھو یس اس زہر میلاو یہ زندگی ہند آخری زہر سمجھو یس عصر میلاو یہ اس آخری عصر زندگی ہند سمجھو یس مغرب تو تم میں عشاء تو تم میں میلاو یہ زندگی ہند آخری مغرب تو عشاء سمجھو تب جا کر ہم بچ سکتے ہیں اللہ کے دربار میں کہ رب سن تخت نہ اس سقے سال کے تچن جواب ہے سال کے یہ چھ معمولی اگر اور یور گسان چھ گڑبڑ کس پچھ تمس بچارے بچارس کاچ تل رٹان دپان چھس ول پتمس پریمس دی حساب تمس چھنا بچارس لگان رت بدی فائل ژھانڈنس وغیرہ اگر بوڑ پامت آسس کی کار تمس چھ فائل ژھانڈ یہ تمس چھ ریکارڈ ژھانڈن تمس چھ آنس آنس حساب دیون لیکھن چھس
گو دنیا کے لوکن نشمس ارق پھٹا پروردگار نش پھٹنا پگور یہ شٹن وری نہ حساب جی دن سو اسک دون وری سروس کرا گو کیا تھا گپلو اور یور چھ دون وری نہ حساب جی یہ ات ہگو کی کرت ہگو حساب جی یم ستت وری زندگی میں زندگی گزار دنیا میں ام ستت وری چھ نہ ربس نش پیش کر تد کیا کرو وہ کرہو ٹال موٹو بغیر اپر اپر ہو یہ کرہو لیکن میں نے عزیز بزرگ اور دوستو یم کود گس یم ات کود گسن خور کود گسن زبان کود گس یہ زبان یم ساتن بندی اس یم ساتن بندی کرنا یم ساری دین جواب یہ تو ہماری یہ ہمارے ساتھ دینے والے نہیں ہیں یہ چھن سی یم چھ حقس پیٹ یم چھن نہ حقس پیٹ یم دین نہ حقس پیٹ غلط کام دین نم ساتھ کی یم دین اصل کام ساتھ یمن کوتا تی جان کرو دبو کو تی ادی جو سنتی حقس من جواب پگا تک جواب سنتی حقس من روزو اگر آج گڑبڑ دے اس من لیکن یہ تب بھی ماننے والے نہیں ہے کیس سورہ یاسین چھ گوا اليوم نختم على افواههم وتكلمنا ايديهم وتشهد ارجلهم بما كانوا يكسبون اللہ تعالی شنو فرماوا یم دو تہلن چونٹن سیل کر می سے کم کرن کا وتكلمنا ايديهم ہمارے ساتھ بات کریں گے ان کے ہاتھ وتشهد ارجلهم بما كانوا يكسبون نم کھور دین گواہی یہ جو کچھ آپ نے کیا ہوگا یہ سا کم مت آسو وہ چلے یہ ون سون کہ ولز کی شر پروا آز نا کہ پگہ آز بوز قرآن قرآن کریم آیت پگہ کرو ات پہ عمل خاص کر سون وکیل اس معاشرہ سون تباہ تو برباد چھ ہم ہمیشہ ایسے سنتے آئے ہیں خاص کر سون جوان طبقہ کمن کمن خرافات من کمن کمن مصیبت من لگ مت کیا رائے کیا زور کیا خیال میرے جوانس کیا اس کی جوانی اس کو کل اللہ کے پکڑ سے بچا سکتی ہے کیا میری جوان اس بچایا رب سے نے پکڑی نہیں سی جوئی کیا اس کی آواز اس کو کر اللہ کے قہر سے بچا سکتی ہے نہیں بچا سکتی ہے کیا اس یہ پرچیم سود یہ مسئلے کے بناز حق نے کی کر میں جوان آپ کے ہاتھ میں بہت کچھ ہے آپ کر سکتے ہیں آپ جوان ہیں یہ میون جوان بن اس ونان براز حق نے کی کہ آپ کر سکتی ہے یل سے تگان چی بنگلور گسن یل سے تو گئی فارن کنٹری گسن دنیاوی ڈگری حاصل کر ہکک نہ دین خطر کی کر ہک نہ کی کر یل سے روزک شریعت بالائے بلائے طاق تھیت یل سے روزک زیوٹ صبر کران فارن کنٹری تم ساتن اسی نے خوف و ڈر کی یل شریعت کم آئے حصس من سے یل سے دین کم آئے دین تم سات دب بنا ہک نا کہین کر میری جوان یم سات سے آئے کم دین دین چھ دب بنا ہک نا کہین کر لیکن یم سات سے اورش اورش کم آئے حوال کرنے چھ دب یہ مان کھور ات کم لیکن جوان آپ کے ہاتھ میں سب کچھ ہے آپ کے ہاتھ سے ہی معاشرہ بن بھی سکتا ہے چاہے اک سی ہک معاشرہ بگڑت حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اللہ تعالیٰ نے جوانوں سے کام لیا ہے بوڑھے نہیں تھے جوان تھے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کس لکھتے جگر حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام قرآن پاکن کور بیان انی ارا فی المنام انی اسبعک فانظر ماذا ترا قال يا ابت افعل ما تمر ستجدني ان شاء الله من الصابرين پنس بچس ونا کہ میان بچا مے وچمت خوابس مز اللہ تعالیٰ سنس وت مز قربان کرا زبا وچمت کرا چین کیا رائے چھ بچ سن کیا آسے ندا واپس باپ زبا وہیں چھم دنیا وچھنے وہیں جوان چھس وہیں کیوں وچھ مے وہ مے خاندر تہ کر رہے وہ مے مالس ماج خدمت تہ کر رہے وہ مے دنیا تہ زیننا مے کیا وچ وی تو بہت سڑک مے ذبح کر تہد میون جواب چھ یہ اس کیا وچ وی اس نے وی وچے کی وچا اس تبلیغ والے گسان دعوت والے دعوت ہیت گسان امن دپان تلا دعوت وی کیا وچ اس وچ اس مسجد رٹل بہن وی نے اس دنیا وچ کی اس دیتو گڑ دنیا کماؤن اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام بھی تو کہہ سکتے تھے یم تہ ونان اس دنیا کماؤن لیکن کیا ونس انی ارا فی المنام انی اسمعک فانظر ماذا ترا
قال يا لطيف الماء تؤمر ستجدني ان شاء الله من الصابرين. اے میرے بابا جان جس کام کے لیے آپ کو حکم ملا ہے آپ کر دیجئے انشاءاللہ آپ مجھے صبر کرنے والوں میں سے پاؤ گے. ایجاش باب سوم چھو ونان بکارت سے قربان رب سز بارگائی مز رب سز بھائی مز میوش خوابس مز چوئی کیا رائی چھو بچ بنی اس میں چھو دنیا کماؤن بچ چھو دبان نا باب سوم یہ مکتے حکم ملو چی چروز کران چھو پا لبک میں انشاءاللہ صبر کرن والوں مز. کیا تھے جوان تو تھے جوان آؤ لٹاؤ نا شراک آئی چلاؤ نا شراک چلائی نا یہ تھے جوان جس میں جوان آز بنان چھو بناز حق نے کی کرے جوان آپ سب کچھ کر سکتے ہیں آپ کی ضرورت ہے چانی وجہ سے اللہ تعالیٰ شہی کے عذاب چھے ہٹے لیکن کم سے کم اتیت مزید پاک اس کو حضرت ابراہیم علیہ السلام یہ مساتن دعوتش قوم لے شروع گسن اتیش کفار ایوان یعنی کہ یہ نافرمان اس یہ مو ون دبک اس کرو کم اس جھوٹ واقعہ مختصر کروارس دبک اس مالس مز از گسن ابراہیم علیہ السلام تہ نمون سج مالس مز یل ا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام تو ابراہیم تلا اس سج پاک اس اچ مالس از گسن اس اچ مغر کیا اور ابراہیم علیہ السلام کیا فرمو قال انی سقیم دمنز باسے چھس بیمار بنا ہے کہ نہیں وہ تو روحانیت کے طور پر وہ اندر سے بیمار تھے ان کا روح بیمار تھا اگرچہ جسم اس نے بیمار کی لیکن روح ان کا بیمار تھا. قال انی سقیم باسے چھس بیمار نہ بس ٹھیک چھ اترو کھیل ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے وچھ مالا گو خالی سوری اپنا چھ بستی مز کائیں ایم تش تبر ایم تھو لور پار کرت آندر آندر بوتا لور پار کرنا سور تھو نہ کرت لیکن آدم جس اگ بڑ بوت چھ آسان ایم تو یہ تبر ترون ایمس نئی تلوار تجن یہ تبر تجن ترون ایمس نئی بگی سنن ساری پھڑ ایم سادن یہ چیز گسان چھ ام چھ واپس ایوا ایم آئی ایم این اوس بت خانس مز آسو نمو دب گڑ کرو پوجا پاٹ کرو وغیر پتہ آسو پن پن گھر لیکن میں عزیز ہو یہ لام اندر سائے ات وچ پن بوتن تاس نس کر ختم گمت سری بو ات وچ بوڑ بوتا ایمس کولار نئی مر ایمن تاون زاد دی اس پتہ ینا ایمس تاجن تیوز تاک سا واقتا دیو دے رجن ایمس تاک تھئی کیتا یتھن پھڑرت امو اس لڑو آران شامز یہ اس تھاوان سائن دبو اس یم کیا رات اس تمن اس رات اس گاگر کھیو دبو اس کیو گیم ویو بارال ام سادن گورو فکر کو دبو کی کم کم سچ تو کو یہ چھ تیم جوان سس کم یوس نہ سائن بوتن مانو نش یہ بھی جوان یہ چھ تیم جوان سس کم یوس سائن بوتن انکار چھ کران دبو تلا اس جوان اینن واپس اینن سے جوان یو ام سادن جوان اوان امس آو پرشن ام دبن امس کولہار نچو امسی پرشو سوال دبس کیا تو کیا چھ میں سوال پرسا ام وتس در جواب دبس یہ ہک نہ بولت یہ ہک نہ کات کرت یہ ہک نہ ونت یل نہ یہ کات ہے کرت تو مرت کات ہے کہ بوت بیکن بوتن ادی چ ابراہیم علیہ السلام مطلب افسوس جو خود کی حفاظت نہیں کر سکتا ہے وہ آپ کی اور میری حفاظت کیسے کر سکتا ہے وچھ جواب گڑ پرسن ایم نئی ام کیا وان ایم نہ ہکن نہ کی کر اچھ کار چون دک افسوس اس نو پنس پانس حفاظت ہے کرت کی سکیو کرو تو ایت میں حفاظت ہمن ہم یل لا جواب گئی جواب اس نے کی ادی آو زن ام سادن جمع کرنے مشور گو تو کی سنون زلت اور ختم سنون کر لیکن یہ بھی تو جوان تھے لڑا انہوں نے اللہ کے دین کے لیے ال نمرود کھڑا گو اس اے ابراہیم سے کیا شک بغاوت کرا دلیل کیا شی تھی ابراہیم علیہ السلام تم نے سنا میں آپ کی خداؤں کو پوجنے والا نہیں ہے میرا اللہ کوئی اور ہے میرا خدا کوئی اور ہے جو آفتاب کو طلوع کرنے والا بھی ہے آفتاب کو غروب کرنے والا بھی ہے راتوں کو جب رات آ جاتی ہے تو آسمان پر
چاند بھی نکل آتا ہے ستارے بھی نکل آتے ہیں ان ستاروں کو نکالنے والا ہی میرا اللہ ہو سکتا ہے اس چاند کو نکالنے والا ہی میرا اللہ ہو سکتا ہے سورج کو طلوع اور غروب کرنے والا ہی میرا اللہ ہو سکتا ہے نمس اچھا نمس نمرود ان اللہ یاتی بالشمس من المشرق یاتی بها من المغرب فمحیط الذی کفر نمس اے نمرود میون خدا چھ مشرق سائیڈ آفتاب طلوع کرا تلت سکار تو مغرب سائیڈ طلوع بہمانت سے کیا چھ کرا میون خدا چھ کران مشرق سائیڈ آفتاب طلوع تلت سکار مغرب سائیڈ طلوع بہمانت سے چکو تا سپر پاور چھو سپر پاور اگر ہے کوئی وہ اللہ کی ذات ہے اللہ کے ذات کے سوا کوئی سپر پاور نہیں سب اللہ کے سامنے پھیل ہے دنیا کی جو بھی طاقتیں ہیں دنیا کی جو بھی ہتھیارے ہیں جتنے بھی ویپنز ہیں جو کچھ بھی ہے سب کچھ پھیل ہے اللہ کے سامنے ہم کتنا بھی آگے جائیں سائنس ہمیں کتنا بھی آگے لے جائے لیکن اللہ کے سامنے ہم سب پھیل ہیں نمس نمرود میں ان خدا کی مشرق طرف کران آفتاب طلوع آپ مغرب کی طرف مغرب سے طلوع کر کے دکھاؤ میں آپ کو مانوں گا آپ جیسا سپر پاور دنیا میں کوئی نہیں وہ لاجواب ہو گیا خاموش ہو گیا اس کے پاس کچھ تھا ہی نہیں وہ کیا کر سکتا یہ بھی تو جوان تھے ایک واحد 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 جوان تھا جو بادشاہ کے ساتھ لڑ رہا تھا کہ میں سے دوست لڑا بادشاہ سے کچک میں آنی جوانا احساس بھی ہمیں نہیں ہوتا احساس تو چھنے اس گسان کی تہس سے مخص تو چھنے اس گسان کی اس پور ہفتز مز جمعہ آگ بس بنیا بنیا سو اللہ ما تو دار پچھا آسان فتوہ وان پہ جو گئے کیا ہے یہ سب ہم کب سدھر جائیں گے میں نے جوانے سے آپ کی ضرورت ہے اس دین کے اندر فرعون کے ساتھ کس نے لڑا جب لڑا جب حکم ملا تب جوان تھے وہ اذهب الى فرعون انه طغى جا فرعون کے پاس وہ تو باقی بن چکا ہے کیا اس دین کیا اس محمد انا ربکم الاعلى وہی جو خدا اور اللہ تعالیٰ نے اس حکم دیا اذهب الى فرعون انه طغى اے موسیٰ جاؤ فرعون کے پاس وہ باغی بن چکا ہے اس وقت تو وہ جوان تھے تمہارے جوان اور جوانی کی حالت میں نوجوان جوانی کی حالت میں انہوں نے بادشاہ کے ساتھ لڑا اور بادشاہ کو ہرا دیا آج یہی میون جوان ہونا مولوی صاحب بنا حض حق نہ کہیں کرے یہ سے دنیا ہے کہ کموئے یہ سے گھر ہے کہ بنوئے کیا آپ آخرت نہیں بنا سکتے ہو کیا صحیح کہ نہ مسجد پاکس مز پانچ وقت نماز پڑھت کی کیا ہم ساتن سے صبح چک آسان لیپ تار شنگت نون بجن تاوت سے شینا ایک پھر دی یاد بیوان یوس جوانی پروردگار دسنم کیا پتا آتا جوانی مزے ماں تل میون روح نیرت ڈرس ماں گس پھوکائی نیرت اور میون روح گس نیرت میش رمت کرن پروردگار سے تا کیا حشر آس میون ہمیں تو جواب ہی دینا امس مینس جوان شو مالس ماجز نافرمانی تگان کر آج چھنا کتا نافرمانی چھ وچان چھ آئے دن چھنا وچان اس اللہ تعالیٰ کے نام پروردگار رحم کر مالس ماج چھنا خاکر آز لگان مول اس مول بس بار بار یہ چیز عرض کر تھی سوچان کہ مولوی صاحب یہ کات ونان بار بار لیکن یہ کتیں ضرورت میں عزیزوں ضرورت ہے میں اس بات کی اس مول جو خون پسینہ ایک کرتا ہے دن رات ایک کر کے بچے کی تربیت کرتا ہے وہی بچہ اپنے باپ کو چوک چوراہی پہ ذلیل کرتا ہے یہی بچہ پنس مالس چوک چوراہی پہ ذلیل کرا اس موج اوبر پردوس کران بچ سن اس موج پوت اس تراوان پنن بچ سن اوبن یہی بچہ اپنی ماں کو پیٹنے کے لیے چلا ہے یہی بچہ وکینس درامن پنی ماج مارنے یہی بچہ وکینس بغاوت کران پنی ماج ہنس میرے جوان مجھے جواب چاہیے کہ اللہ کے سامنے آپ کو جواب نہیں دینا ہے جس باپ کی آپ نافرمانی کر رہے ہو امس ماج ہنس نافرمانی کران چک یہی باپ آپ کا جنت ہے یہی ماں آپ کا یہ دونوں آپ کا جنت بھی ہیں اور آپ کی جہنم بھی ہمسی ماں چک سے کھا کر دیوال یہ چیزیں تگان کر بے کاچی وران دین کا دباچک مولوی صاحب میرا ہچن تگئی نہیں کی
بناز ہگنہ کرتی کی وگینس یس سینس معاشرس اندر طوفان چ برپا گوم لیکن اصل کات چس بکران کنت مائلس ماشتی چس ونن گزارش کر پنن بچن ہس تربیت حضرت امام غزالی علیہ الرحمہ امی زبارن اخوس محمد غزالی باخوس احمد غزالی امام احمد غزالی اس لکڑ لکڑ بوئی محمد غزالی اس بڑ بوئی یما یمن او امام احمد غزالی علیہ الرحمہ ایم ساد نماز اس پر بڑ بوئی اس نہ پکین تے اس نماز پڑ مسلو گونس یل بوئی پڑن بیس پک نماز کی ہم بھائی کی کج پر ہمسائے کج پر یار دوس کج پر نماز دو کہ من گری پھاک شو گری فتنہ شو یم کیا صدارن لوکن نماز اور امام احمد غزالی آئی مجلس ماجنی شکایت ہے وچو موج تے کیا اس تربیت گس آسی بچس تب جا کر یلنا جوان جوان لڑک س اندر یا جوان لڑکی اندر یلنا دین داری ہے اس کی یلنا ایمس قران ہوائی لوگ یلنا ایمس حدیثن ہوائی لوگ کی یہ چھ نافرمانی یہ طے شدہ بات ہے یہ فرما بردار نہیں ہو سکتے یہ چھ قران اس نش دور یہ چھ حدیث اس نش دور نہیں کہ مجلس ماجس خدمت کرے نہیں کہ خاندانی حقوق ادا کرے نہیں کہ خاندارن پنس خاندار سے حقوق ادا کرے جب تک نہ یہ قران اور حدیث کو پڑھ لے گا یا یہ قران پڑھ یا حدیث پڑھ لے گی امام غزالی علیہ الرحمۃ چھ نماز پڑھ رہا وا محمد غزالی چھ پتی کن سلام ماجی نش کرک شکایت انس موج یہ چھ مقرار فتن کھڑا مسجد باغس مز نماز چھ پڑھنا وا یہ چھ چلان پتی کن دنس او محمد غزالی دلیل کیا چھ کیاز نہ بھائی اس پت نماز پڑھا ماجی ڈول ماجی ڈونٹ زبردست دنس یہ نہ کر زن دوا بھائی اس پکن استا نماز پڑھا دنس موج کنا چھ پروا دا از پر نماز امام احمد غزالی علیہ الرحمہ آئی مصلیس پہ نماز پڑھنا یل اخر رکعت پڑھ دویم رکعت مز چھ محمد غزالی تہ چھ پت کن بوڑ بوئی کیا چھ پت کن یل نماز پڑھنو نماز پڑھناون پت اخر رکعت اس پڑھنومس دویم رکعت یل کھڑا گئی قرات اس چلان اور قرات کرانے کرانے چھ محمد غزالی یس پت کن بوئی اس ایم پھڑ نماز تہ یتھو ہو گو بالکل ہنگام کھڑا کہ نماز پڑھنا پران پران پھڑ محمد غزالی نماز یہ چول دلیل کیا یل واپس آئے دنس موج چہ دپیا پنس بھائیس پکن پر نماز مے کر نہ غلطی یتامت سے نماز پرناوان اوس بوسس نماز پران تم یل نماز ترو پرناون میں نے بھی نماز چھوڑی ہے دنس اب دلیل کیا یل واپس آئے یہ امام احمد غزالی علیہ الرحمہ یل گھر واتان چھو یہ امس موج پرساد نس دلیل کیا یہ کیا ونان نس موج مائی کور ہنگام کھڑا یا چول نماز دوران نس موج ون مائی نے یہ چون نماز دوران چ دوت نماز پر بچس پنس بھائیس پت کن یوتھ نماز اس پرنا توتھ پرمس نماز تروون مے ترو نماز مے ترو یل دنس دلیل کیا دنس یل یہ گوڈنچ رقص مز تھوت یہ اس نماز پرنا اس کا تعلق اللہ کے ساتھ تھا ام سندس دلس مز اس نا ان کو تو اللہ تعالیٰ دکھاتے تھے یہ جو کشپ ہے کرامات ہیں وہی ہے یہ تو برحق ہے دنس یہ تامت یہ گوڈنچ رقص تامت اس یہ اللہ تعالیٰ سے رجوع کرت امس نہ اس نے دلس مز کہ مے پر نماز یل یہ دویم رقص تھود و یہ اس خبر کپر یہ اس خبر کیا سوچا امس نہ اس نہ اللہ تعالیٰ سے تعلق جڑت کی اور یہ نہ اس نے نماز مز کی یہ اس خبر کپر یہ تو بہ کران چھ نژان آسا مے پھٹر نماز مے تو بہتر چھ بنی یار امام غزالی علیہ الرحمہ سنا انس بوئی پوز چھا ونا چانن کلامن مز چھ سچائی 100% انس کیا انس یل گڈنس رقص پرنوم اصل پٹ دویم رقص مے یل کھڑا گوس مے پیو یاد مے چھ مسل نماز پت پرناون زنی خاتونن مے چھ درس قران دین بوس سوئی مسل انان ذہنس مز اور واقعی چھ یہ چیز میون ذہن اوس نہ نماز اندر دل اوس نہ نماز کن کی آپ صحیح کہہ رہے ہیں موج چھ دیوان ڈیکس چنج یہ اس موج انس افسوس مے اس نہ تہ پیٹھ یہ امید تہ نیرو دنوئی نافرمان دمنس کیز موج اس کیا کر ہمیش ون امام غزالی یل مالس ماجی یل سے نماز پرناوان اوس نماز پرناوان پرناوان اوس
پرناونہ کس دوران اس مز اوسی نی چون تعلق رب سے کی چچک آسان مسائلن مز مسائل تو آپ نماز کے بعد بھی حل کر سکتے ہو چچک نماز دوران کرن مسائل حل اور بیاق چی آ محمد غزالی یہ چینس دلس پت لوگ مت نماز اندر یہ اس چون چین دلس کیفیت وچان دلس مز کیا چی مینس بھائیس نہ آپ نماز صحیح سے پڑھتے ہو نہ امام غزالی علیہ الرحمہ نماز صحیح سے پڑھتے ہیں تم چھو ایکی ماج گوڑ محفی حوال پت گو سرب سجود کرو پروردگار سے تک محفی اور یہ ماتی جنہوں نے اس مسئلے کا حل بھی دیا ہے بنن بچن صحیح تربیت کر ٹائم سب دیو جنید بغدادی علیہ الرحمہ اور اتھے پچ ای وریا یم اولیاء کرام بزرگان دین پاک کن گزرامچ مجلس ماجن اخ چ آسان یل بچ بنان چ بایزید بستامی رحمت اللہ علیہ اندس بارس مچ لکھان کہ یم ساتن اندس بارس مچ جنید بغدادی علیہ الرحمہ لکھان یت پٹ فرشتن مز حضرت جبرائیل علیہ السلام زیاد فضیلت چ اتے پٹ چ اولیاء کرام مز بایزید بستامی سریو کو زیاد مقام تو مرت لیکن کیا یہ ان کے اندر اللہ کا خوف ہے اسی لیے یم ساتن اس اندر حدیث آسن اس اندر قرآن پاک آس ہم انشاءاللہ بغاوت نہیں کر سکتے ہیں اور جوانوں چس خاص کر گزارش کر مجلس ماجز مکریو منا فرمانی کی قرآن اس متعلق قرآن قرآن اس اس برکن چ اس کرو نہ بغاوت قرآن پاک اس کی کہ قرآن پاک نو اس وقضا ربک الا تعبدوا الا اياه وبالوالدين احسانا اما يبلغن عندك الكبر احدهما او كلاهما تمنا اگر چ بڑو مز اگر امو دیو مز اخ چ بڑو مز یا دنوے بڑیا مچی مگر وشنا امن دتکاران اس وشنا اج تو وای اس کے من نش کر تی ہا بڑک تی ہا دنا شوری کھکر امس ماج کرتا عزت یہ موج جسی چانن امن پرد کرا وکین شو ڈکیا مز یہ موج امس چ چاش ٹوک تیوا امس مال چ چاش ٹوک تیوا مانس پانس جانم مزین دنیا سے جانم پنی زندگی پنن آخرت پنن برباد کی مکر سوری برباد کی مالس ماجن دل رش تیرچی پروردگار ژ کرن مول موج آباد ژ کری پروردگار آباد دنیا مز تہ آخرت مز تہ کھجت روزو مالس ماجن دس بارس مز اندن حقوقن متعلق روزو کھوچان کیاز ات بارس مز چھنو اس کھوسنے مت پان نصیحت چھ پان کرمت رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم اور بد دعا چھو دتمت یت خود بہر پر کھجت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دعا بدعا دو جبرائیل علیہ السلام آمین چھ پان کرا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ یس مالس ماجن نافرمان آس ہلاکت برباد گژھن اس شخص اسی لیے مالس ماجن دل تہ رچو اللہ تعالیٰ سن فرما برداری کرو نماز روزو پانچ وقت پڑا اور پرن پان دیندار بناؤ انشاءاللہ پنن پان دے پنن گھر بناؤ دیندار کہیں ایسا نہ ہو ہمارے اندر بے دینی آ جائے اور ہمارے اندر انسانیت بھی ختم ہو جائے پتہ ان موج بن اور اتھے پر چھ کور چھ خاندارن چھ امن مز گژھنہ اس فرق نظر کی اور بچھ گزارش کرا پنن ماجن بنن تے خاص کر جوان بنن تے اپنے اندر دینداری لاؤ اپنے اندر دین پیدا کرو ماجن چھ گزارش کرا ماج تہ چھ بوزان آسان پنس پنن پانس اندر انو دینداری بچ سدھاریون بچی سدھاریون گھروک اس ماحول سدھاریو گھرس اندر بنو نماز پرنک ماحول قرآن پرنک بنو ماحول اللہ تعالیٰ دین اس سارے عمل ہند توفیق پروردگار کرن پرت اکس حفاظت پروردگار اس سارے کر حفاظت پروردگار صحیح معنی مز دے دین سمجھنک توفیق پروردگار صحیح معنی مز دے دین سمجھنک توفیق اس کیسا بوز پروردگار عمل ہند توفیق عمل ہند کمی پروردگار بوزان سٹھا یا اللہ عمل ہند توفیق اے اللہ یم بیمار تمن بخش شفا کل عالمی کے مسلمان بیمار بخش شفا